अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रजवान अशरफ। कल जो DGISPR की जानब से अहमद शरीफ चौधरी की जानब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है उसमें सारा 9 मई से मतलब बात होती रही। सारा कुछ जो बयान किया गया वो 9 मई से मतलब था। हालांकि DGISPR ने ये कहा कि हम ये सिर्फ एक सिक्योरिटी रिलेटेड सिक्योरिटी मैटर्स के ऊपर बात करेंगे, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस जब ब्रीफिंग ख़त्म हुई तो उसके बाद सवाल जवाब का सिलसिला शुरू हुआ। तो तब से लेकर एंड तक तकरीबन कोई सवा घंटा टोटल 1.5 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। 15 मिनट की सिक्योरिटी के ऊपर ब्रीफिंग थी। उसके बाद सारी की सारी 9 मई इमरान खान मुज़ाकरात, बातचीत, डील, कमीशन, ये सारे मामला डिस्कस होते रहे। इसके ऊपर ही सवाल जवाब होते रहे। अब इसमें DGISPR की जानब से जो 9 मई वाक़ई को लेकर एक बात की गई, उसमें कम से कम इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान तो एक एग्रीमेंट है, इत्तेफाक राय है, और दोनों एक पेज पर है। दोनों का एक पेज पर होने का मकसद ये है, या मतलब ये है, या ये इस बात की अक्कासी करता है कि इमरान खान भी आखिरकार इस वाक़ई को लेकर यही सोच रहा है जो कि इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त सोच रही है। इमरान खान पहले दिन से ये बात कर रहे हैं, जब से ये 9 मई का वाक़या हुआ है, कि ये 9 मई का वाक़या जो हमारे गले पे डाला जा रहा है, हमारे खाते में डाला जा रहा है, इसको स्ट्रेट फॉरवर्ड इस तरह से हमारे खाते में ना डाला जाए। सबसे पहले इसकी तहकीकात होनी चाहिए, सबसे पहले इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इस बारे में कोई कमीशन बनना चाहिए, जुडिशल कमीशन बनना चाहिए जो इसकी तहकीकात करे, इसको थॉरली इन्वेस्टिगेट करे, और जो इसके असल मुजरिम हैं, जो इसके असल महरकात हैं, लोग हैं, किरदार हैं, साजिश करने वाले हैं, सहूलतकार हैं, उनका नाम सामने आना चाहिए और उनका नाम जो है अवाम के सामने रखना चाहिए। ये जो एम्बिगुअस सी बातें, मुबहम सी बातें कि जी बिल्कुल उसने कर दिया, हमारे पास सबूत है, एविडेंस है, शवाहिद है, ये तो एक वन साइडेड या तरफा किस्म का पॉइंट ऑफ व्यू है। इसको तो एविडेंस तस्वर नहीं किया जा सकता। अगर एविडेंस है तो फिर कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर पेश किया जाए। देखिए, मामला कोर्ट ऑफ लॉ का है। मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि मामला असल में कोर्ट ऑफ लॉ का है। जब अदालत के अंदर या कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर किसी भी मामले को रखा जाता है, प्रेजेंट किया जाता है, तो दोनों साइड से जो आर्गूमेंट है, दलाइल हैं, वो सामने आते हैं। उसके अंदर एक मुद्दई पार्टी होती है, एक विक्टिम पार्टी होती है, यानी कि मुलजिम पार्टी होती है, और मुद्दई की जानिब से इल्ज़ाम लगाया जाता है। मुद्दई अपने इल्ज़ाम को साबित करने के लिए सबूत पेश करता है, और इसी तरह से जो मुलजिम पार्टी होती है वो उस इल्ज़ामात को गलत करार देने के लिए अपने सबूत सामने रखती है। तो फिर ये फ़ैसला किया जाता है। ये है कोर्ट ऑफ लॉ का सिंपल वर्जन, जो कि हर एक जी शऊर आदमी को पता है, और पढ़े लिखे लोग तो ज़्यादा इस बारे में जानते हैं। लेकिन जो भी आदमी कॉमन सेंस रखता है उसको ये इस बात का पता है कि कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर जब कोई मामला आ जाए तो दोनों तरफ से दलाइल दिए जाते हैं, मामला खोल के बयान किया जाता है ताकि हकीकत सामने आ सके और मुजरिमों का तयन हो सके। ये होता है कोर्ट ऑफ लॉ। यहाँ पर जो पहले दिन से बात की जा रही है इस्टेब्लिशमेंट की जानब से, वो तो एक पार्टी को निशाना बना रहे हैं, एक शख्स को निशाना बना रहे हैं, ख़ास तौर पर इमरान खान को निशाना बना रहे हैं। चलिए, उनकी बात को हम तस्लीम कर लेते हैं, मान लेते हैं कि उनके पास एविडेंस है, उनके पास सबूत है, शवाहिद है, फुटेजेस है, CCTV वीडियोस है, सब कुछ है उनके पास, मान लेते हैं और मान लिया जाता है। लेकिन उधर से इमरान खान की जानब से ये कहा जाता है कि आप इसको कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर लाएँ और वहाँ पर प्रेजेंट करें और वहाँ पर ये तमाम इल्ज़ामात साबित करें। अब इमरान खान इसका हल ये देता है कि एक जुडिशल कमीशन बना दिया जाए, एक जुडिशल कमीशन कायम कर दिया जाए। कल जो है इस बारे में सवाल किया गया कि इमरान खान और PTI वाले तो कहते हैं कि ये केस साबित नहीं हुआ, ये इल्ज़ाम साबित नहीं हुए, ये वाक़या साबित नहीं हुआ, तो इस पर क्यों ना एक जुडिशल कमीशन बना दिया जाए, वो इसकी तहकीकात करे, वो इसकी इन्वेस्टिगेशन करे, वो इसको थॉरली इन्वेस्टिगेट करे, और फिर दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। तो इसके ऊपर DGISPR जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि बिल्कुल हम इस चीज़ की हिमायत करते हैं, जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। अगर उनकी डिमांड है या उनका मुतालबा है या वो
اس طرح سے مطمئن ہوتے ہیں تو ہم جوڈیشل کمیشن بنانے کو تیار ہیں. تو کم از کم ایک پوائنٹ کے اوپر تو اتفاق ہو گیا کہ اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے اور وہ کہتے ہیں کہ بالکل بننا چاہیے. اب اگر اسٹیبلشمنٹ نے کہہ دیا ہے تو یہ حکومت وقت کی اب ذمہ داری بن گئی ہے, شہباز حکومت کی یہ ذمہ داری بن گئی ہے کہ وہ ایک جوڈیشل کمیشن بنائیں, موجودہ حاضر سروس ججز پر مشتمل 3 رکنی بنا لیں, 5 رکنی بنا لیں, 4-5 رکنی ایک کمیشن بنا لیں حاضر سروس ججز پر مشتمل. یہ نہیں اس طرح کا کمیشن جو ابھی چند دن پہلے شہباز شریف نے اپنی مرضی کا جو دل میں آیا, جو من میں آیا, جو جس کا دل کیا اپنی مرضی کا ایک کمیشن بنا کے تصدق جیلانی کو ایک رکنی کمیشن بنا کے اس کا تصدق جیلانی کے حوالے وہ کمیشن کر کے اور کہا کہ لو جی کمیشن بن گیا اور 6 ججز کے خط کی تحقیقات وہ کرے گا. اس کے بعد تصدق حسین جیلانی خود سے علیحدہ ہو گئے, کمیشن ادھر کا ادھر ہی فارغ ہو گیا. اس طرح کی نہیں, آپ نے مٹی نہیں ڈالنی, مٹی کا پروگرام نہیں کرنا. آپ نے اگر حقیقت تک پہنچنا ہے, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنا ہے, عوام کے سامنے سچ لانا ہے, تو آپ کو بھی تھوڑا سا تردد کرنا ہے, آپ کو بھی محنت کرنی ہے, آپ کو بھی ایفرٹ کرنی ہے اور حقیقت تک پہنچنا ہے. لیکن حکومت وقت اس میں بڑی تیاری اور چلاکی سے کام لے رہی ہے, مکاری سے کام لے رہی ہے. ان کو پتہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یہ ہمارے فائدے میں ہے, یہ جتنی دیر تک لٹکا رہے گا درمیان میں ہمارے فائدے میں رہے گا اور دونوں ہی آپس میں لڑتے رہیں گے. ہم اس میں سے بیچ میں سے اپنا فائدہ نکالتے رہیں گے اور بچوں کھائی جاؤ تو راڑا پائی جاؤ. یہ ان کا حساب ہے حکومت وقت کا. ابھی یہ گندم اسکینڈل کے اوپر ہی یہ 400-500 ارب روپے کی دیہڑی لگی ہے, 400-500 ارب روپے کی. $1 ارب کے لیے یہ بیچارے مارے پھر رہے ہیں, کبھی IMF کے پاس, کبھی کسی کے پاس, کبھی کسی کے پاس. ادھر 400-500 ارب روپے کی ایسی دیہڑی لگا کے تو بندہ فارغ ہو جاتا ہے ہفتے کے اندر ہی. 7-8 دنوں کا ٹوٹل معاملہ ہوتا ہے. ادھر سے گندم چل پڑتی ہے, ادھر سے اپروول نکلتی ہے, 7 دن بعد گندم یہاں پہنچتی ہے, پیسے کی ٹرانزیکشن ہوتی ہے اور کھا پی کے سب فارغ ہو جاتے ہیں. $1 ارب یعنی کہ تقریباً کوئی 250-300 ارب روپے بن گئے. یہاں تو 400-500 ارب روپے کا معاملہ ہے. تو حکومت کبھی بھی نہیں چاہتی کہ اس کی حقیقت کو جانا جائے, کیونکہ حقیقت اگر سامنے آ گئی تو یہ تو معاملے ختم ہو جانا ہے. لیکن کم از کم عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ دونوں اس معاملے پر ایک پیج پر ہے کہ ہمیں ایک جوڈیشل کمیشن بنا کے اس معاملے کی تحقیقات کرنی چاہیے, اس معاملے کے متعلق انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے. اور اصولاً بات بھی یہی بنتی ہے. لیکن 9 مئی واقعہ ہوا تقریباً 1 سال ہو چکا ہے, 1 سال پورا ہو گیا ہے 9 مئی ہوئے, لیکن ابھی تک یہ پتہ نہیں لگا کہ یہ کیا کس نے ہے, کروایا کس نے ہے. وہ ٹھیک ہے عمران خان PTI کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے, لیکن پوری معاملے کی تحقیقات بھی تو ہونی چاہیے. CCTV فوٹیجز اور ویڈیوز, تمام ایویڈنس, کس نے کیا, کس نے کہا, کون پہنچا, کیسے پہنچا. اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ ایک شخص کے اوپر مقدمہ ہے 9 مئی کا, ایک ہی ٹائم پہ لاہور کے اندر بھی وہ جلاؤ گھراؤ کر رہا ہے, ایک ہی ٹائم پہ وہ فیصل آباد کے اندر بھی جلاؤ گھراؤ کر رہا ہے, وہ پنڈی کے اندر بھی جلاؤ گھراؤ کر رہا ہے, ایک ہی ٹائم پہ. تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اس کے اوپر لاہور میں بھی مقدمہ ہے, راول پنڈی کے اندر بھی مقدمہ ہے, فیصل آباد کے اندر بھی مقدمہ ہے. تو یہ پورا معاملہ انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے, تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے. اور اس معاملے پر اگر DG ISPR نے خود کہہ دیا ہے کہ ہم بالکل جوڈیشل کمیشن بنانے کو تیار ہیں, جوڈیشل کمیشن بنا کے تو اس معاملے کی تحقیقات کی جائے, اس معاملے کو تہ تک اس کی انویسٹیگیٹ کر کے اس کی تہ تک پہنچا جائے تاکہ پتہ لگ سکے کہ اس کے اندر کون ملوث ہے, اس کے اندر ذمہ دار کون ہے. اور یہ حکومت کے اوپر اب یہ سب کچھ آ گیا ہے. حکومت تو ویسے کسی کام کی لگتی نہیں ہے کہ وہ کوئی اس بارے میں ایکشن لے گی یا اس بارے میں کوئی عملاً پریکٹیکل کوئی کارروائی کرے گی اور اس کے اوپر تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن یا اس کے لیے عملی طور پر پریکٹیکلی اس کا کوئی حل نکالنے کے لیے کمیشن بنائے گی. لیکن یہ کم از کم PTI اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تو اس معاملے پر اتفاق ہے. اور DG ISPR نے خود یہ مینشن کیا کہ بالکل ہم چاہتے ہیں ایک جوڈیشل کمیشن, اگر وہ چاہتے ہیں تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بن جائے اور وہ تحقیقات کر لے اور وہ ساری تحقیقات جو ہے وہ پھر عوام کے سامنے رکھ دی جائے. تو یہ جو معافی مانگنا, یہ سیاست اس طرح سے کرنی ہے, اس طرح سے نہیں کرنی,
یہ تو فوج کا یا اسٹیبلشمنٹ کا یا DG ISPR کا کام نہیں ہے کسی کو بتانا کہ وہ اس نے کیا کرنا ہے. یہ تو تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک ڈومین کے اندر آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے سیاست کر رہے ہیں, آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے, اور انہوں نے کرنی ہے. ہاں جوڈیشل کمیشن بنا کے اس کی تحقیقات کر لی جائے تاکہ یہ معاملہ ونس اینڈ فار آل حل ہو جائے.